ওপরে তো আগে ছিল অ্যাকশন হলো না, ওই হিরো আয়া বি বি হিরো মাশাআল্লাহ। آپ ویسے غلط کھڑے ہوئے تھے لیکن میں نے کوئی ایسی حرکت نہیں کی، میں بہت دیر سے ایسی کھڑا ہوا تھا بھائی، اب ریکارڈنگ میں آواز جائے گی یار، دیکھیں گے کیا کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، ڈیلیٹ کرو ڈیلیٹ کرو ڈیلیٹ کرو ڈیلیٹ کرو دوسری بار